नाजरीन, ड्रामा इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा देखा और पसंद किया जाने वाला योनरा ऑफ एंटरटेनमेंट है, जिसकी वैसे तो पूरी दुनिया में ही इस वक्त शोहरत अपने अरूज पर है, लेकिन पाकिस्तान और इंडिया में इसको अलग ही मकाम हासिल है। जब हम पाकिस्तान की बात करें तो शायद ही हम में से कोई घर ऐसा होगा जहां ड्रामा रोज़ाना ना देखा जाता हो। क्या आपको मालूम है कि ये ड्रामा हमारे अनकॉन्शियस या सब कॉन्शियस पार्ट ऑफ आवर ब्रेन को डील करते हैं, और सिर्फ 5% हमारे जहन का हिस्सा ही कॉन्शियस ब्रेन है जो हमें सीखने, समझने और परखने की सलाहियत देता है, जबकि 95% हिस्सा हमारे जहन का सब कॉन्शियस है या लाशऊर है, जो हमारी ज़िंदगी में सबसे मेजर पार्ट को कॉन्स्टिट्यूट करता है, और हमारी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा इन्हिसार इसी 95% पार्ट ऑफ आवर ब्रेन पर ही है। तो ये ड्रामाज हमारे इस लाशऊर को ही कंट्रोल करते हैं। ये कभी भी डायरेक्टली हमें कहते नहीं हैं कि ये करो, ये ना करो, बल्कि हमारे लाशऊर को एक सिग्नल देते रहते हैं कि ये ऐसे होता है, ये ऐसे नहीं होता, ये ऐसे होना चाहिए, और वक्तन फ़वक्तन हमारा जहन ये सिग्नल कबूल करने लगता है और इसको हकीकत जानकर तस्लीम कर लेता है और अपनी ज़िंदगी इस पर डिपेंड कर लेता है। तो मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ कि ड्रामाज हमारी ज़िंदगी पर किस तरह से असरअंदाज होते हैं। नाज़रीन, आज से 20 या 30 साल पहले हमारा कल्चर कैसा था, हमारी औरतों के लिबास और रहन सहन का तरीका कैसा था। हाँ, मैं सिर्फ औरतों की मिसाल इसलिए लूँगा कि औरतें हमारे माशरे का सबसे अहम पार्ट हैं, क्योंकि वो एक सोसाइटी को, एक माशरे को डेवलप करती हैं। जिस तरह नेपोलियन ने कहा था, गिव मी आ एजुकेटेड वोमैन, आई विल गिव यू एजुकेटेड नेशन। तो आज से 20 या 30 साल पहले हमारा कल्चर बिल्कुल मुख्तलिफ था। फिर ये बदलाव कैसे आया और आज तक हम किस तरह से आए हैं? क्या हमारा कोई दीन में तब्दीली आई है? हमारे कोई बुनियादी असूलों में तब्दीली आई है? तब्दीली कहाँ आई है कि हमने ये चेंज आई है, ये मॉडर्निज़म आया है? अब यहाँ दूसरा बड़ा अहम सवाल है कि ये तब्दीली कौन लाया है, किसका ये मकसद था, और वो कैसे ये तब्दीली लाने में कामयाब हुआ है। नाज़रीन, शायद आपको मालूम हो कि पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर मुअर्रज़ वजूद में आया था। इसको बनाने का मकसद ही यही था कि यहाँ इस्लामी प्रैक्टिस आज़ादी के साथ हो सकें, लेकिन ये बात कभी भी आलमी ताकतों को बर्दाश्त ना हो सकी है कहीं भी इस्लाम की प्रैक्टिस की जाए, इस्लामी नज़रिया हयात के मुताबिक ज़िंदगी बसर की जा सके। इसलिए उन्होंने बाकायदा इन्वेस्टमेंट की हैं, और जिन जिन ममालिक में भी इस्लामी नज़रिया हयात के मुताबिक ज़िंदगी गुज़र रही थी, उन्होंने वहाँ के कल्चर को डिस्ट्रॉय किया है और वहाँ रिलीजियसिज़म की बजाय सेक्युलरिज़म को प्रमोट किया है। इसकी बहुत बड़ी मिसाल ईरान का कल्चर है, जो एक मजहबी स्टेट हुआ करती थी, लेकिन अमेरिका ने बाकायदा फंडिंग करके शाही ईरान के दौर में उसको इतना मॉडर्नाइज कर दिया था कि वहाँ यूनिवर्सिटीज़ में यूरोपियन ड्रेस पहने जाते थे, और वहाँ किसी भी लिहाज से ऐसा कल्चर नहीं था कि कोई कह सके कि ये एक इस्लामिक कल्चर है। शाही ईरान ने बाकायदा उस वक़्त सऊदी अरब के भी हुक्मरानों को ख़त लिखे थे और उसको मॉडर्निज़म की प्रमोशन की दावतें दी थी। ये काम पाकिस्तानी कल्चर के साथ भी हुआ है, जहाँ इस्लामी निज़ाम हयात को बदल कर मॉडर्निज़म की तरफ लाया गया है और इस्लामिक स्टेट को सेक्युलर स्टेट बनाने की तरफ ले जाया जा रहा है। अब में से बहुत से लोग शायद अभी तक ये कह रहे हों कि ड्रामा तो फ़कत ड्रामा है, वो भला हमारी ज़िंदगी पर कैसे असरअंदाज हो सकता है। इसके लिए मैं अर्ज़ करना चाहूँगा, अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं, अपनी ज़िंदगी पर नज़र दौड़ाएं। शायद कभी आपने ड्रामा के किसी एक किरदार से मुतासर होकर किसी प्रोफेशन को ज्वाइन करने का सोचा हो। शायद किसी ड्रामा ने आपकी फ़िक्र को तब्दील किया हो। क्या अहद वफ़ा जैसे ड्रामे हमको मिलिट्री ज्वाइन करने की तरफ राग़िब नहीं करते? क्या वो कहीं भी ड्रामे में कहते हैं आप मिलिट्री ज्वाइन कीजिए? इसका जवाब होगा नहीं, बल्कि वो हमारे अनकॉन्शियस से डील करते हैं और हमको ये एहसास दिलाते हैं कि मिलिट्री की ज़िंदगी वतन से मोहब्बत और ख़िदमत की ज़िंदगी है। लिहाजा हमको मिलिट्री ज्वाइन करनी चाहिए ताकि हम वतन से वफ़ादारी कर सकें और इसकी भरपूर खिदमत कर सकें। यही मिसाल बाकी ड्रामों की है।
وہ ہمیں احساس دلاتے ہیں کہ عورت کو آزاد ہونا چاہیے، اس کو اپنی مرضی کرنی چاہیے، اس کو پرانے لباس نہیں پہننے چاہیے بلکہ اس کو ماڈرن لباس پہننا چاہیے، کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا مکمل اختیار ہونا چاہیے، اس کو کہیں آنے جانے میں روک ٹوک نہیں ہونی چاہیے، اور مزید یہ کہ اس کے جسم پر اس کی مرضی ہونی چاہیے، کسی اور کا اختیار نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تمام چیزیں وہ ہمارے سب کانشیس میں ڈالتے ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ ہم اڈاپٹ کرنے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا موجودہ کلچر آج سے 20 یا 30 سال کے کلچر سے بالکل مختلف ہو چکا ہے۔ ہماری یونیورسٹیز اور اپر کلاس بالکل یورپین سٹائل اڈاپٹ کر چکی ہے اور یہی وہ پروموٹ کر رہے ہیں۔ اگرچہ میں اس ویڈیو میں کسی بھی ڈرامے کا نام لے کر اس کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن پھر بھی آپ کو ایک چھوٹی سی مثال اس وقت سب سے زیادہ فیمس اور ہٹ جانے والے ڈرامہ مائی رے کی مثال دوں گا۔ وہ ڈرامہ فہد مصطفیٰ پروڈکشن کی طرف سے بنایا جا رہا ہے، اس کو فہد مصطفیٰ صاحب کی وائف نے لکھا ہے۔ ڈرامے کا تھیم یہ ہے کہ لڑکیوں کو جلدی شادی نہیں کرنی چاہیے بلکہ ان کو مڈل ایجز میں جا کر شادی کرنی چاہیے۔ اس میں دکھایا گیا ہے کہ کیسے ایک 19-20 سال کی لڑکی کی شادی کر دیں تو اس کو زندگی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے، کیا یہ اسلامی کنسیپٹ ہے؟ کیا یہ ہمارے کلچر کو پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ ایک ویسٹرن آئیڈیالوجی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے اور ہمارے اسلامی کلچر کو قرآن اور حدیث کی بری طرح سے نفی کر کے ویسٹرن کنسیپٹ کو زیادہ بہترین قرار دیا جا رہا ہے، اور اس سے بہت زیادہ لوگ متاثر ہوں گے کیونکہ اس کی فین فالوئنگ سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ لوگ اس کو کتنا زیادہ پسند کر رہے ہیں۔ پاکستان میں بہت ہی زیادہ ہٹ جانے والے ڈرامے تیرے بن کی لیں گے، اس میں کیا دکھایا جاتا ہے کہ ایک عورت کس حد تک کرپشن کرتی ہے اور اس کا شوہر اس کو معاف کرتا رہتا ہے، کیونکہ وہ اس سے بہت محبت کرتا رہتا ہے اور بالآخر وہ ٹھیک ہو جاتی ہے، اسے سمجھ آ جاتی ہے۔ دراصل اس میں ہمارے سب کانشیس مائنڈ سے کھیلا جا رہا ہے کہ اگر آپ کی وائف کسی حد تک بھی کرپشن کر لے تو آپ اس کو معاف کر دیں، یہ محبت کا تقاضا ہے، بالآخر وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ تسلسل ہے پاکستانی ڈراموز کا۔ شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ آج سے 20-30 سال پہلے لڑکیاں گھر سے بھاگ کر شادی کرنے سے کتنی خوف زدہ ہوتی تھیں۔ خوف تھا کہ اس کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستانی ڈراموں کے ذریعے بار بار دکھایا گیا کہ کیسے لڑکیاں بھاگ کر شادی کرتی ہیں کیونکہ یہ ان کا حق ہے، زندگی گزارنا ان کا حق ہے، اس کا فیصلہ ان کے پاس ہونا چاہیے، اور کیسے وہ بھاگ کر اگر شادی کر لیتی ہیں تو ان کی فیملیاں کچھ عرصہ کے بعد ان سے راضی ہو جاتی ہیں اور حالات نارمل ہو جاتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوا کہ آج پاکستان میں لو میرج کرنے والی اور گھر سے بھاگ کر شادی کرنے والی لڑکیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ یہ ہمت اور یہ طاقت کیسے آ گئی ہماری بچیوں میں، اور ان کو کیسے یہ حوصلہ ملا کہ وہ اس فیصلے کو اتنی آسانی کے ساتھ کر لیتی ہیں؟ تو اس کا جواب صرف پاکستانی ڈرامہ ہے، جس کو دیکھ کر وہ اتنی بولڈ ہو گئی ہیں کہ وہ اس کو اپنا حق سمجھتی ہیں اور اس سے ذرا خوف زدہ نہیں ہیں۔ طیب اردگان کی جانب سے بنائے جانے والے ترکش ڈرامہ کی بات کرتے ہیں، جس میں سے سب سے زیادہ فیمس ڈرامہ ارطغرل غازی ہے، جو اسلام کی مکمل نمائندگی کرتا ہے، اسلام کے کلچر کی، اسلامی تعلیمات کی اور اپنی تہذیب کی مکمل عکاسی کرتا ہے، جو محبت کے رشتے کو بھی پاکیزگی کے ساتھ دکھاتا ہے کہ اسلام میں محبت کس طرح کی جاتی ہے، مکمل گھر داری کا، خاندان کا، ذمہ داریوں کا، جہاد کا اور اسلام کے ہر پہلو کی بہت خوبصورتی کے ساتھ عکاسی کرتا ہے۔ ایک اسلامی ملک میں ایسا ہی ڈرامہ ہونا چاہیے جو موجودہ جنریشن کے ساتھ ساتھ آنے والی جنریشن کے لیے بھی مشعل راہ بن جائے، کیونکہ اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ ہماری جنریشن ڈرامہ کو بہت زیادہ فالو کرتی ہے۔ اگرچہ ہم ایسی ویڈیوز سے یہ ڈراماز بند نہیں کر سکتے، نہ ہی آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایسے ڈراماز مت دیکھیں۔ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ باہر کے ممالک میں بھی ایسا بہت سا پلینڈ کنٹینٹ چلایا جاتا ہے، لیکن ان لوگوں میں اتنی تعلیم اور شعور ہوتا ہے کہ وہ اس کو اچھے طریقے سے انٹرپریٹ کرتے ہیں اور پرسیو کرتے ہیں۔ وہ کبھی بھی ایسے کنٹینٹ کے پیچھے اپنے کلچر کو اور اپنے نظریات کو، اپنی آئیڈیالوجی کو نہیں بدلتے، اور ہمیشہ اپنے ریلیجن کو،
اپنے کلچر کو اور اپنی آئیڈیالوجی کو اہمیت دیتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں بھی اویئر رہنا چاہیے اور ڈرامہ کے ذریعے ہمارے کلچر کو ڈسٹروائے کرنے کی سازش کو، ہماری آئیڈیالوجی کو تباہ کرنے کی سازش کو ناکام بنانا چاہیے۔ اگر ایسے ڈراموز کی فین فالوئنگ کم ہو جائے تو پھر ہمارے کلچر کے مطابق، ہمارے ریلیجن کے مطابق ڈراماز بنیں گے، جیسے ارطغرل غازی جیسے ڈرامے، جو ڈرامے میں ہمارے کلچر کو، ہمارے مذہب کو پروموٹ کریں، جو دنیا میں اسلامی نظریہ حیات کی تبلیغ کریں اور ہمارے بچوں کو اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی طرف مائل کر سکیں۔ ہمارا نام تاریخ سے مٹا دیا گیا تو یہ اس وقت ہوگا جب ہم اپنے آباء و اجداد کو فراموش کر دیں گے۔ اللہ اکبر۔ ملیں گے آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔